अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहिद हुसैन। आज की वीडियो में 2 खबरें डिस्कस करनी है ख़ास तौर पर। एक तो ये है कि आगा सिराज दुरानी साहब स्पीकर सिंध असम्बली उनके वारे न्यारे हो गए हैं। यानी कि कुछ अर्सा पहले वो छुपते फिर रहे थे, भागते फिर रहे थे, रूपोश थे। उसके बाद फिर अचानक पता चला कि वो एकदम सुप्रीम कोर्ट में नमूदार हुए। उसके बाद नैब ने उनको गिरफ़्तार किया। गिरफ़्तार करने के बाद उनको मुंतकिल किया गया कराची में एहतसाब अदालत में। और एहतसाब अदालत में चूँकि केसेस की उनकी बार बार मैं तफसीलात बता चुका हूँ कि जो एक रेफरेंस दायर हो चुका है उसमें ही गिरफ्तारी उनकी हुई है। और जो मज़ीद 2 इंक्वायरियाँ जारी हैं फ़िलहाल उसमें वो इंक्वायरी स्टेज पर था केस, उसमें उनकी गिरफ्तारी नहीं थी बल्कि वो ज़मानत पर थे। बहरहाल उनके वारंट आ रहे इसलिए हुए कि कुछ अर्सा पहले वो छुप रहे थे, लेकिन अब वो अपने घर में सुकून से मज़े करेंगे। अब उनको कोई नहीं रोक सकता, बल्कि उनको पानी भर के देने वाले और उनकी खिदमत के लिए सरकारी मज़ीद पहले भी उनके पास सरकारी ताबेदार थे, अब कुछ मज़ीद सरकारी ताबेदार रहेंगे। क्योंकि उनके मज़े इसलिए आए हैं कि उनके घर को, जी हाँ, आगा सिराज दुरानी साहब स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी साहब के घर को महकमा दाखिला सिंध ने सब जेल करार दे दिया है। अब वो घर में घर से अदालत आएंगे और देखने में वो जेल में रहेंगे कागज़ों की हद तक, लेकिन वो घर से पेशी पर आएंगे और पेशी से घर जाएंगे। और कुछ भी आएँ जाएँ करें कोई उनसे पूछेगा नहीं। और उसके बाद फिर जब कभी उनकी ज़मानत मंजूर होगी या कुछ मज़ीद भी होगा, ये तो अभी उनका ट्रायल है, ट्रायल चल रहा है, अंडर ट्रायल है। अगर उनको सज़ा भी हो जाती तो तब भी माज़रत के साथ अगर सज़ा भी हो जाती तो उसके बाद भी अगर उनके घर को सब जेल करार दे दिया जाता तो उनका कोई कुछ नहीं उखाड़ सकता था, क्योंकि उनके पास अपना सब कुछ इख्तियार है। दोस्त हमसे बहुत ज़्यादा सवाल कर रहे थे कि ये तो नैब का इख्तियार है, नैब ने इनके साथ गठजोड़ किया हुआ है। यकीनन नहीं, नैब का कोई इख्तियार नहीं है। नैब ने जब रेफरेंस दायर कर दिया, नैब ने जब मुलजिम को पकड़ लिया, या नैब ने जब सबूत अदालत में पेश कर दिए, मुलजिम को पेश कर दिया, तो उसके बाद फिर अदालत, जेल और मुलजिम का या अदालत का आपस में ताल्लुक हो जाता है। नैब खाली सबूत पेश करता है जब रेफरेंस में या ट्रायल जब चल रहा होता है। उसके बाद मुलजिम किस हालत में है, उसको कहाँ रखना है, कहाँ नहीं रखना, कौन रखेगा, कौन उसकी पहरेदारी करेगा, कौन उसकी ताबेदारी करेगा, कौन उसकी खिदमत करेगा, किस वक्त कहाँ आ रहा है जा रहा है, उसका नैब से कोई ताल्लुक नहीं होता। तो इसलिए उससे आप जो एक खाम खा जो कह सकते हैं कि अगर नैब के खिलाफ आप अगर गलत या मनफी चीज़ सोच रहे हैं तो वो हरगिज़ नहीं सोचनी चाहिए। आज बाकायदा तौर पर एक प्रोसिक्यूटर साहब ने शायद मैं नाम तो नहीं लेना चाहता क्योंकि वो मुअज़्ज़ज़ हैं, बड़े काबिल समझे जाते हैं और बल्कि काबिल भी हैं, काफ़ी अच्छे खासे उन्होंने केसेस जीते हैं। तो वो उन्होंने नैब जो कवानीन है उसकी उन्होंने किताब पढ़ के बाकायदा मुझे बताया। जब हमने भी चूँकि सवाल किया, क्योंकि बहुत सारे लोग हमसे ही पूछते हैं कि बड़ी-बड़ी खबरें ब्रेक करते हो, बड़े-बड़े दावे करते हो, उसके बाद फिर जब मुलज़िम जो है वो पकड़ा जाता है या पकड़ा नहीं जाता, उसके बाद फिर वो विक्टी का निशान बनाकर बाहर आता है। तो ये बड़े-बड़े दावे तुम लोग के कहाँ जाते हैं? दावे तो तब करते हैं जब हमारे पास सबूत आते हैं। सबूत यानी कि अगर कोई पुलिस, रेंजर्स या उसके बाद फिर मुख्तलिफ जीआईटीज़, एफआईए या जो भी जितने भी तहकीकाती इदारे हैं, जब वो डॉक्यूमेंट्स या सबूत के तौर पर जब किसी फोरम पर पेश करते हैं तो पब्लिक डॉक्यूमेंट्स मीडिया के पास आता है तो हम खबर चलाते हैं। और जो कुछ होता है सिराज दुरानी साहब से या किसी से हमारी ज़ाती दुश्मनी तो नहीं होती। जो चीज़ें अदालतों में आती हैं या प्रोसिक्यूशन का हिस्सा होती हैं, हम वो ज़रूर चलाते हैं। तो बहरहाल नैब का कोई किरदार नहीं है। उन्होंने पढ़ के सुनाया कि महकमा दाखिला की ज़िम्मेदारी है और महकमा दाखिला को इख्तियार है। और उसके बाद फिर वज़ीर आला से भी उनका कहना था कि वो सिराज दुरानी साहब के पास एक बहुत बड़ा पोर्टफोलियो है, तो वो चाहें तो जैसा चाहें वो वैसा कर सकते हैं। लेकिन कहा गया है कि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब की हिदायत या फ़ैसले के बाद ये महकमा दाखिला सिंध ने फ़ैसला किया और उसके बाद फिर उनको उनके घर को सब जेल करार देने के बाद अब उनको वहाँ मुंतकिल किया गया है। वाज़ेह है कि 2 साल इससे पहले खुर्शीद शाह साहब मुसलसल एनआईसीवीडी सखर में रहे, उनको दिल की बीमारी थी और उसके बाद फिर वो बाहर आ गए तो माशाल्लाह वो विक्टी का निशान बना के आए। फरियाल तालपुर साहिबा जो है वो भी उनका घर पे जब उनको कराची मुंतकिल किया गया था तो उनके घर को सब जेल करार दिया गया था। तो किसी ने कुछ नहीं कहा, किसी का इख्तियार ही नहीं है, चूँकि जिनका इख्तियार है वो जैसा चाहे रख सकते हैं। और उसके अलावा और भी कई ऐसे जरदारी साहब के बारे में भी और भी कई ऐसे लोग हैं जो साल या तो अस्पतालों में या फिर किसी अच्छे मकाम को सब जेल करार देकर वो रह सकते हैं। एहतसाब होना है, क्योंकि कुछ दिन पहले भी मैं जेल गया था, वहाँ पर जो कल्चर डे था, या वैसे भी हम अदालतों में जब पेश होते हैं और लोगों की हालत देखते हैं तो हमें खुद के ऊपर शर्म आती है कि हम किस माशरे में रह रहे हैं। और उसके बाद फिर अब हम सब के लिए भी एक डूब मरने का मकाम है कि क्या अब किसी अच्छे महज़ब माशरे में इस तरह का एहतसाब होगा कि अपने घर में बैठ के आप एंजॉय करेंगे और कहेंगे कि आप जेल में थे, आप फंस गए थे। बस अल्लाह ना करे कि आप कभी फंसें, अल्लाह ना करे कि कभी किसी को किसी नाहक को किसी को किसी तरीके से सज़ा मिले।
لیکن اگر کسی نے کہا آپ نے حق مارا ہے تو آپ کو ضرور سزا ملنی چاہیے، وہ چاہے میں ہوں، آپ ہیں، یا ہمارے ملک کے کسی بھی رتبے پر کوئی فیض ہے تو اس کو بھی سزا ملنی چاہیے۔ لیکن وہ آغا سراج درانی صاحب جب تک ان کی اب بیل لگانے کی ویسے ضرورت تو نہیں ہے، کیونکہ اجلاس بھی کنڈکٹ کر سکتے ہیں، ان کے پروٹیکشن آرڈر بھی جاری ہوتے ہیں، وہ کہیں بھی آئیں جائیں، ان کو کوئی روک ٹوک نہیں سکتا۔ لیکن وہ سیکیورٹی جیل انتظامیہ کی رہے گی، تو اور اسی طرح کہیں بھی آئیں جائیں گے، نہ ملنے ملانے پر پابندی ہے اور نہ کھانے پینے پر پابندی ہے، اور نہ ہی لیکن جو دوسرے قیدی ہوتے ہیں تو ان کو جیل مینول کے تحت ان کو تمام سہولیات دی جاتی ہیں، اور جیل کے اندر شاید لاکھوں روپے بھی آمدن روز ہوتی ہے، تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ اچھا، اگلی جو میری خبر ہے وہ خبر ہے جو معروف ہے، ہماری ایک بڑی اہم شخصیت ہے، مرزا اشتیاق بیگ صاحب، ان سے متعلق ہے۔ ہم ان کے وکیل جو ہیں کچھ دن پہلے طاہر جو ہے ایڈوکیٹ ہیں، علی طاہر صاحب، جب یہ شروع میں انہوں نے پہلی دوسری شاید درخواست دائر کی تھی، تو اس کے بعد اس وقت ہم نے کوشش کی تھی کہ ان کو ہائی لائٹ کیا، اس وقت میں 92 ٹی وی میں تھا، تو اس کے بعد پھر یہ جس دن ان کی درخواست مسترد ہوئی ہے، انہوں نے دائر کی مرزا اشتیاق بیگ صاحب کی، تو اس دن میں ان سے کہتا رہا کہ وہ درخواست کی کاپی دے دیں، چونکہ معاملہ سمجھنے میں بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ ہاں ہاں بالکل دے رہا ہوں، مسئلہ نہیں، ویسے اکثر چائے کی دعوت بھی دیتے رہتے ہیں، لیکن طاہر صاحب نے علی طاہر صاحب نے فون کرنے کے باوجود اور کمٹمنٹ کرنے کے باوجود انہوں نے درخواست کی کاپی نہیں دی۔ بہرحال عدالت، چونکہ پھر ہم نے جو مختلف فورم سے درخواست کی کاپی لی، تو اس سے پتہ چلا کہ وہ جو چاہ رہے تھے مرزا اشتیاق بیگ، وہ نہیں ہوا ہے، اور عدالت کے حکم نامے کی کاپی بھی میرے پاس موجود ہے۔ میں آپ کو پوری خبر سناتا ہوں، اس کے بعد پھر ان کا ایک اگلا پورشن بھی ہے۔ انہوں نے چونکہ اس کے مرزا اشتیاق بیگ صاحب نے نہ صرف ایک نئی درخواست دائر کی تھی، بلکہ ایک سول سوٹ بھی پہلے سے درج ہے، دائر ہے، جو کہ زہیب حسن کے خلاف ہے، تو وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں تفصیلات، تو تاکہ معاملہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ ہو کیا رہا ہے۔ اس میں سندھ ہائی کورٹ نے فیصلہ سنایا، جس میں معروف گلوکارہ نازیہ حسن کو دی گئی جو طلاق کا سرٹیفکیٹ تھا، اس کو منسوخ کرنے کے حوالے سے مرزا اشتیاق بیگ صاحب نے رجوع کیا تھا سندھ ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کے سامنے۔ انہوں نے آئینی درخواست دائر کی تھی علی حسن، جو علی طاہر ایڈوکیٹ ہیں، ان کے توسط سے، اور عدالت نے، یعنی کہ چیف جسٹس نے، اس وقت کمرے میں عدالت میں موجود تھا، عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا تھا، اس کے بعد شام میں سنایا، تو پھر اس وقت جو کچھ میں سنا، اور اس کے بعد پھر چونکہ ہم نے کہا ایک مزید مضبوط چیز ہو جائے گی کہ وہ چاہتے کیا ہیں، چونکہ میڈیا کی زینت بنا رہا، خبروں میں رہا، تو اس کے بعد پھر درخواست میں انہوں نے کیا کہا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ چیف جسٹس نے ان کی درخواست نہ صرف مسترد کی، بلکہ کہا کہ درخواست گزار نے جو ایک عدالت کے سامنے جو جال سازی سے متعلق جو کچھ شواہد تھے وہ پیش نہیں کیے، درخواست میں موجود جو تنازع ہے وہ بنیادی حقوق کے زمرے پہ بھی نہیں آتا، اور درخواست گزار چاہیں تو اس معاملے میں جو ان کا الزام ہے یا جو وہ چاہتے ہیں وہ متعلقہ فورم سے جو ہے وہ رجوع کر سکتے ہیں۔ مرزا اشتیاق بیگ صاحب کی جانب سے درخواست میں کہا گیا تھا کہ نازیہ حسن کے طلاق نامے کا سرٹیفکیٹ مارچ 2008 کو سیکرٹری یونین کونسل کیماڑی بھٹا ولیج کی جانب سے جاری کیا گیا، اور نازیہ حسن کے طلاق نامے کا سرٹیفکیٹ انتقال کے 8 سال کے بعد جاری کیا گیا۔ 8 سال کے بعد طلاق نامے کا سرٹیفکیٹ جاری کرنا جو ہے بدنیتی پر مشتمل ہے، اور ان کا کہنا تھا کہ 8 سال کے بعد طلاق نامے کا سرٹیفکیٹ جاری کرنے کا مقصد فراڈ ہے، جعلسازی ہے، اور انہوں نے کہا کہ مجھ سے پیسے بٹورنے کے لیے یہ جو کام کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں جو ہے نازیہ حسن کا قانونی طور پر شوہر تھا، نازیہ حسن کا لندن میں سن 2000 میں انتقال ہوا تھا، اور طلاق نامے کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ منسوخ کروانے کے لیے انہوں نے کہا کہ انہوں نے چکر لگائے، لیکن طلاق نامہ منسوخ نہیں ہوا، لہٰذا ان کو چونکہ وہ طلاق انہوں نے دی نہیں تھی، لہٰذا اس لیے طلاق نامے کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ منسوخ کیا جائے، لیکن عدالت نے ان کی درخواست مسترد کر دی ہے۔ اچھا، اب ایک اور جو انہوں نے خود مرزا اشتیاق بیگ صاحب نے درخواست دائر کی تھی، زہیب حسن جو کہ نازیہ حسن کے بھائی تھے، ان کے خلاف جب انہوں نے خبروں میں ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا، ان کی جانب سے انہوں نے 1 ارب روپے کا، مرزا اشتیاق بیگ صاحب نے زہیب حسن کے خلاف 1 ارب روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کر رکھا ہے۔ اس کی جب سماعت ہوئی تو اشتیاق بیگ صاحب کے جو وکیل تھے وہ نہیں تھے، اس پر 10 جنوری کے لیے سماعت ملتوی ہوئی ہے، اور اس کے بعد پھر آئندہ سماعت پر عدالت نے زہیب حسن کے وکیل کو جواب جمع کرانے کی ہدایت کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جو زہیب حسن کو اس معاملے پہ بیان جاری رکھنے کا جو ایک حکم امتناع جاری کیا تھا کہ بیان نہیں دے سکتے جب تک مزید کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا، اس میں حکم امتناع میں عدالت نے توسیع کی ہے۔ اس میں جو درخواست تھی اشتیاق بیگ صاحب کی، ان کی جانب سے انہوں نے موقف اختیار کیا تھا کہ زہیب حسن کو عدالت نے اس سے پہلے روک رکھا ہے، اور درخواست میں انہوں نے موقف اختیار کیا تھا کہ 12 اگست 2021 کو نجی ٹی وی کو دیے گئے انٹرویو میں من گھڑت اور جھوٹے الزامات جو ہے مجھ پر زہیب حسن نے عائد کیے، اور زہیب حسن مجھ پر جھوٹے الزامات کے ساتھ ساتھ توہین آمیز لہجے میں جو ہے وہ میرے خلاف باتیں کی۔ زہیب حسن نے اپنے انٹرویو میں نازیہ حسن
کی موت کو غیر فطری قرار دیا۔ نازیہ حسن لمبے عرصے تک کینسر میں مبتلا رہیں۔ نازیہ حسن کے انتقال سے متعلق برطانیہ حکام کا جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے وہ موجود ہے۔ زہیب حسن توہین آمیز اور حقائق کے برعکس جو ہے انہوں نے کہا باتیں کرتے ہیں۔ زہیب حسن کو مرزا اشتیاق بے کے خلاف بیان جاری کرنے سے روکا جائے، اور اس کے بعد انہوں نے دعوے میں کہا کہ زہیب حسن نے جو اپنا بیان لیا تھا وہ معافی مانگیں، اور معافی نہیں مانگتے تو ان سے 1 ارب روپے کا ہرجانہ دلوایا جائے۔ ان کی یہ درخواست موقف تھا۔ بہرحال اس درخواست کے ساتھ چونکہ میرے پاس حکم نامے کی کاپی بھی ہے، اس پہ بھی اٹیچ آپ نے دیکھی ہوگی، تو یہ معاملہ تھا زہیب حسن اور اشتیاق بے صاحب کا۔ ان کی درخواست مسترد ہو چکی ہے، اب یہ چاہیں تو کسی متعلقہ فورم سے رجوع کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس صوبے کا، اس شہر کا حامی ناصر ہو، اس ملک کا، ہمارے پیارے پاکستان کا حامی ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔